نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم المسلم اخو المسلم كل جسد الواحد ان اشتكى شيئا منه وجد الم ذلك في سائر جسدي او كما قال عليه الصلاه والسلام رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں تشریف آوری کے بعد اپنے نبوت کے فرائض منصبی ادا کرتے ہوئے انسانیت پر جو بے شمار احسانات فرمائے تھے، ان احسانات میں سے انسانیت کو ایک نقطے پہ جمع کرنا، انسانیت کو متحد کرنا اور بکھری ہوئی انسانیت کو امت کا درجہ عطا کرنا، امت کی لڑی میں پرونا، یہ آپ کا انسانیت پر بہت بڑا احسان تھا۔ جب آپ کی نبوت کا اعلان ہوا، اس وقت دنیا کا منظر نامہ ہر پڑھا لکھا انسان، تاریخ کو جاننے والا انسان جانتا ہے کہ انسانوں کو تقسیم کرنے کے کتنے زاویے، کتنے پہلو، کتنے معیار دنیا میں موجود تھے۔ رنگ، نسل، کنبہ، قبیلہ، زبان، ملک، وطن، مذہب کے نام پر، معیشت کے نام پر، سیاست کے نام پر، تہذیب کے نام پر بے شمار انسانیت کے ٹکڑے تھے۔ لیکن آپ نے جب محنت فرمائی تو ساری انسانیت کو یکجا کر دیا، حتیٰ کہ مسلم اور غیر مسلم میں بھی اتفاق رائے قائم ہو گیا۔ وہ نفرت کے کیل، نفرت کے کانٹے آپ نے نکال دی۔ آپ نے انسانیت کو امت کیسے بنایا؟ آپ نے سب سے پہلے انسانیت کو ایک مقصد زندگی عطا فرمایا کہ جب سب انسانوں کو یہ تعلیم ملی کہ تمہارا مقصد زندگی سب کا ایک ہے تو ذہن قریب آ گئے۔ سب کو بتایا تمہارا خالق ایک ہے، دنیا میں آنے کا مقصد ایک ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ایک ہے، تم سب کے سب اولاد آدم و حوا ہو، اس لیے جو دنیا کے فرق ہیں، امتیازات ہیں، یہ تو صرف باہمی پہچان کے لیے ہیں، وگرنہ بحثیت انسان سب برابر ہیں، رنگ نسل کی وجہ سے کوئی بڑا کوئی چھوٹا نہیں ہوا کرتا۔ پھر آپ نے ان کے درمیان اخوت کا رشتہ قائم کیا، تمام مسلمانوں کو بھائی بھائی بنا دیا، اور دنیا کی ہر تہذیب سے، کوئی روم سے آیا ہے، کوئی فارس سے آیا ہے، کوئی حبشہ سے ہے، کوئی مکہ سے ہے، کوئی مدینہ سے ہے، ہر مزاج کے، ہر قوم کے، ہر قبیلے کے، زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے انسانوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نقطے پہ جمع کر کے ایک قوم بنا دیا، ایک امت بنا دیا۔ اور پھر اس درجے کی قوم اور اس درجے کی امت بنے کہ کل جسد الواحد، جیسے ایک جسم ہوتا ہے، اب سر کے بال سے پاؤں کے ناخن تک اللہ نے انسان کو بنایا، اب ہر جسم کے عضو کی اپنی ذمہ داری ہے، آنکھوں کا اپنا کام ہے، زبان کا اپنا کام ہے، ہاتھ پاؤں کا اپنا کام ہے، دل دماغ کا اپنا کام ہے، جسم کا ایک ایک رواں رواں، ریشہ ریشہ جسم کا، ایک ایک عضو، ایک ایک بال بال ایسا ہے جس کی اپنی ذمہ داری ہے، اس کی اپنی اہمیت ہے، دوسرے سے اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، دوسرے سے اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، کسی ایک کو غیر اہم قرار نہیں دیا جا سکتا، ہر ایک کی اپنی ذمہ داری، اور فرق سب میں ہے، پورے وجود کے، جسم کے اعضاء میں فرق ہوگا، ایک ہاتھ کی انگلیوں کی لکیریں ایک جیسی نہیں ہیں، فرق ہے، خالق نے فرق رکھا ہے، لیکن آپ نے انسانوں کو ایک امت بنا دیا، ایک قوم بنا دیا۔ اور پھر دشمن کی کوشش کیا ہوتی تھی؟ بالخصوص جو منافقین مدینہ تھے، اعتقادی منافق تھے، وہ ہمیشہ مسلمانوں کو دینداری کے پردے میں لڑوانے کی کوشش کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کو امت بناتے، ایک قوم بناتے، یک جان یک روح بنا دیتے، لیکن دشمن کی کوشش ہوتی کہ مسلمان آپس میں لڑتے رہیں، ان کے اندر دھڑے بندیاں ہوں، جماعت بندیاں ہوں، فرقے پیدا ہوں، اور چھوٹی چھوٹی باتیں کہ جو کہ زندگی کا حسن ہے، جو کہ کسی بھی قوم کا حسن ہوتی ہیں، کسی بھی امت کا
उम्मत के लिए भलाई का बायस बनती हैं, उन छोटी छोटी बातों को वजह बना बना कर उम्मत को लड़वाते रहना, उम्मत में ग्रोह बंदियाँ पैदा करते रहना, ये उनकी कोशिश होती थी। और आज भी उस वक्त से लेकर आज तक उम्मत मुस्लिमा के जो बड़े बड़े मसाइल हमेशा रहे हैं, बड़े बड़े मसाइल दुनिया की मईशत के मसाइल, ये छोटे मसाइल हैं, इनसे बड़े मसाइल जो उम्मत मुस्लिमा को आज तक दरपेश हैं, उम्मत मुस्लिमा के लिए आज तक बड़ा चैलेंज बने हुए हैं। देखिए हमारी तारीख में अल्लाह की मदद उतरती रही, कलाम सबसे बेहतर मिला, दस्तूर सबसे सब कुछ बेहतर मिला, लेकिन फिर भी उम्मत के अंदर नशेबो फराज हमें कहाँ मिलते हैं, जहाँ मुसलमानों की आपस में जंगें हैं, आपस में लड़ाइयाँ हैं, महल्ले की लड़ाइयों से लेकर मुल्कों की लड़ाइयों तक, जब मुसलमानों के आपस में मुसलमान दस्तों गिरेबां हुए, और उस वक्त से उम्मत मुस्लिमा हमेशा ज़िल्लत व पस्ती की तरफ जाती रही। और यही सबसे बड़ा उम्मत मुस्लिमा का मसला है कि उम्मत को उम्मत बनाना, फ़िरका परस्ती, फ़िरकों की बुनियाद पर, फ़िका की बुनियाद पर, मज़हब या सियासत की बुनियाद पर, किसी बुनियाद पर इस उम्मत को तोड़ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पसंद है ना बर्दाश्त है। आपने हमेशा उम्मत को उम्मत बनने की तालीम अता फरमाई और फरमाया कि मुसलमान मुसलमान के ऐसे भाई है जैसे एक जिस्म होता है, अगर जिस्म के किसी हिस्से में कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो वह उसको पूरे बदन में महसूस करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत से ये उम्मत की फ़िक्र और उम्मत बनने की फ़िक्र और ये मेहनत हमें नसीब फरमाए।